बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फ़ारूक एस्ट्रोलॉजी। दोस्तों, आज 25 दिसंबर है, 2025 है। जैसे मैंने आपसे पहले अर्ज़ किया कि सियारगान जो हैं एक सिमत में सफ़र कर रहे हैं और हमेशा चीज़ें वो नहीं रहती जो माजी में होती हैं। इंसान के ज़ायचे में 30-30 साल के दौर चलते हैं। इसलिए मैं आप सब लोगों से अर्ज़ करता हूँ कि अपना जब आप मुश्किलात में घिर जाएं, आगे रास्ता नज़र ना आए, तो आप हमारे से ज़ायचा बनवा के मशवरा कर सकते हैं कि आपको क्या करना चाहिए। एक बात। दूसरी बात दोस्तों, वो तमाम अहबाब जो बिज़नेस करते हैं, स्पेशली जिनका बिज़नेस गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के साथ है, लोहे के साथ है, या इस मुल्क से बाहर भी बिज़नेस करते हैं, वो तमाम अहबाब इस वक्त एक चीज़ जहन में रखें कि मरीख़ अपने बादशाह के मुकाम की तरफ बढ़ रहा है बहुत जल्दी में। हर दफ़ा ये वक्त 1.5 से पौने 2 साल के दरमियान आ जाता है। अब ये जो वक्त है, ये इस वक्त में अगर हम किसी के लिए लौह तैयार कर दें, ख़ास तौर पे वो अहबाब जिनके केसेस कोर्ट में चल रहे हैं, बेगुनाह फंसे हुए हैं, मुश्किलात का शिकार हैं, तो ये लौह उनके लिए बहुत अहमियत रखती है। और उनकी बेगुनाही साबित करने में आप ऐसे समझिए कि ये लौह गैबी मदद करती है अल्लाह के हुक्म से। तो जिन अहबाब ने लोहे शरफ़ मरीख़ बनानी है, या जिनको अपने बिज़नेस में थोड़ा रुकावट आ रही है, वो रब्ता कर सकते हैं। थोड़े लोगों के लिए हम ये बना सकते हैं, हर बंदे की ये अलग तैयार होती है। उसके लिए आप अपना नाम और वालदा का नाम नीचे दिए गए नंबर पर रब्ता करके दे सकते हैं। अब दोस्तों, आज के जो सियारगान हैं ये इसमें जो सियारों का आज किरान है इस वक्त, वो बुर्ज हौत में ज़ुहल, नेपचून, कमर और रास इकट्ठे हुए हैं। ये 4 सितारे इस वक्त पाकिस्तान के ज़ायचे के 12वें खाने में आ चुके हैं। पाकिस्तान के ज़ायचे के 12वें खाने में इन सितारों का आना, और ख़ास तौर पे ज़ुहल और कमर का जो किरान है, इंतहाई नहस होता है। और ज़ायचे के 12वें खाने में जब सियारगान आ जाएँ तो सूरत हाल बदल जाती है। मैंने आपसे अर्ज़ किया कि फार्म 47 के मौजूदा वज़ीर आज़म इंतहाई मुश्किलात का शिकार हैं, और इसके साथ साथ बुर्जदी की एक शख्सियत भी मुश्किलात का शिकार है। अब आज के जो सितारे हैं, अगर इनको गौर से पढ़ा जाए तो ये जो ज़ुहल है ये रिवर्स हुआ था बुर्ज हमल से, जो बुर्ज जद्दी का चौथा खाना है। अब ये उस सिमत में ज़ुहल ने अपनी रिवर्स 25 दर्जे पर ख़त्म की और मुस्तकीम हुआ और वापस चलना शुरू कर दिया। आज उसने जो वापस चलना शुरू किया दोस्तों, वो जो रस्सी खींची गई, चांद आज उसके साथ किरान कर रहा है। नहस असरात आने का आज पहला दिन है मौजूदा फार्म 47 की हुकूमत के लिए, फार्म 47 के वज़ीर आज़म के लिए और बुर्ज जद्दी की एक शख्सियत के लिए। अब यहाँ पे जो सूरत हाल है, ये नेगेटिव सूरत हाल आने वाले वक्त में मौजूदा हुक्मरानों के लिए। याद रखिएगा, हुक्मरान का मतलब सिर्फ़ और सिर्फ वज़ीर आज़म नहीं होता, सिर्फ वज़रा नहीं होते। ज़ायचा इस वक्त जो नेगेटिव सूरत हाल बता रहा है, उन तमाम अरबाब इख्तियार को भी कह रहा है कि बहुत मोहतात रहें, ज़ायचा नेगेटिव है। मौजूदा ये जो इन्होंने PIA बेची, असासे बेचे, ये भी दोस्तों इनकी आने वाले वक्त में नालायकी का सबूत साबित होंगे। और इमरान खान के जितने मुखालफिन हैं, ये जो वक्त आ रहा है, जो मैंने आपसे अर्ज़ किया था कि ये दलदल में उतरेंगे और यहाँ से वापस निकल नहीं पाएंगे, आज के सितारे कह रहे हैं इमरान खान के मुखालफिन बेशक पूरी दुनिया में भागे फिरें, छुपें, इनको छुपने की जगह नहीं मिलनी। ज़ायचा इनका इस कदर नेगेटिव होता जा रहा है। उसकी सबसे बड़ी दलील ये है कि खान साहब के फ्यूचर के खाने में आज 3 सितारे इकट्ठे हैं, मरीख़ है, शम्स है और ज़ोहरा यहाँ आ गया है। आज जो उतारद है वो 18 दर्जे बुर्ज कौस में है। जब ये सितारे इमरान खान साहब के ज़ायचे के 12वें खाने में थे तो मैंने आपसे अर्ज़ किया था कि मुश्किलात अभी हैं, वक्त अभी है। लेकिन जो ही सितारे यहाँ से मूव हुए, मैंने आपसे अर्ज़ किया कि एस्ट्रोलॉजिकल एस्पेक्ट्स में जो सितारा आप पढ़ते हैं, जैसे एक डॉक्टर एक थर्मामीटर लगाता है मरीज़ को और वो देखता है कि इसे टेम्परेचर है कि नहीं है, इसी तरह दोस्तों हमारे ज़ायचे में जब सितारे 12वें खाने में नहीं हैं
بلکہ 12ویں خانے کا حاکم سارا بادشاہت کے مقام میں انٹر ہو چکا ہے۔ تو یہ اس بات کی نشاندہی کر رہا ہے کہ جو ہل جل عمران خان کی اولاد کرے گی، اب جو ان کے بچے کریں گے، وہ بہت اہمیت رکھے گی۔ خان صاحب کے ذائچے کو اگر بغور بطور طالب علم بھی پڑھا جائے تو اس وقت جو ستارہ ان کے ذائچے کے فیوچر کے خانے میں بادشاہت کے مقام پہ بیٹھا ہوا ہے، اس کا ڈائریکٹ تعلق ان کی اولاد سے ہے۔ اچھا، یہاں میں ایک بات اور عرض کرتا چلوں کہ ہماری ایسٹرالوجی میں جو استاد محترم نے ہمیں پڑھایا، 5واں خانہ آپ کے شاگرد کا بھی ہوتا ہے۔ مطلب وہ تمام لوگ جو عمران خان کو اپنا بزرگ، اپنا بڑا، اپنا لیڈر سمجھتے ہیں، وہ سب اس وقت عمران خان کے لیے بہت اہمیت رکھتے ہیں۔ ماضی میں دوستو جب عمران خان صاحب نے اناؤنس کیا اور سہیل خان آفریدی کو وزیر اعلیٰ KPK کا بنوایا ایک آرڈر سے، حکومت نے بڑے روڑے اٹکائے، مگر جس کا مقدر ہوتا ہے دوستو وہ وہاں پہنچتا ہے۔ میرے خیال میں سہیل خان آفریدی نے کبھی خواب میں بھی نہیں سوچا ہوگا کہ میں وزیر اعلیٰ KPK کا اس عمر میں بنوں گا، لیکن خان صاحب کی جو ذہانت ہے، ان کی جو نظر ہے، اس نے پہچان لیا کہ اصل عقاب یہی ہے، عقاب اصل ان کا یہی ہے، یہی اڑے گا، اس کی پرواز سے زمانہ چلے گا۔ اب موجودہ فیصلے میں دیکھیں، انہوں نے کہا کہ ہم اس کو گرفتار کر لیں گے اور یہ کر دیں گے۔ وہ مرد اہن آ کے اسلام آباد میں بیٹھا۔ اب یہ جو ذائچہ ہے، جو میں نے آپ سے عرض کیا کہ چاند کا جو پہلا کران ہوا برج جدی میں، اس مہینے میں برج جدی میں موجود مریخ کے ساتھ نقطہ آغاز ہوا چاند کے کران کا، لہذا سہیل خان آفریدی کو ٹاسک مل گیا کہ آپ جائیں اور موو چلائیں۔ اور جیسا میں نے آپ سے عرض کیا کہ ایسٹرالوجی کو پڑھنا سمجھنا ایک دقیق کام ہے، وقت لگتا ہے۔ اب یہ جو سہیل خان آفریدی جو پیغمبر کا کام کریں گے، دیکھا آپ نے، میں نے عرض کیا تھا چاند پیغمبر کا کام کرتا ہے، چاند نے مریخ کے ساتھ کران کیا، جس کا ڈائریکٹ تعلق سہیل خان آفریدی سے ہے، اور اس کے بعد ان کا جو اب لوگوں کے ساتھ ملنا جلنا، تحریک کی سمت میں قدم اٹھانا، یہ دوستوں زیادہ شدت کے ساتھ آگے آئے گا۔ ماضی میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ ستارے جو نحس ہو رہے ہیں، ستاروں کی نحوست کا اثر ہر بندے پہ دوستوں آنا ہوتا ہے۔ ذائچے کے جو پہلے 30 سال کے جو ستارے ہوتے ہیں، وہ آپ کو کہیں نہ کہیں پہنچاتے ہیں۔ اس کے بعد آنے والے 30 سال کے ستارے مستحکم کرتے ہیں، ٹھوس صورتحال سامنے لاتے ہیں۔ لہٰذا سہیل خان آفریدی نے جب اپنی عمر کے پہلے 30 سال گزارے، اس کے اوپر جب آئے تو ان کو پہلا عہدہ مل گیا۔ اب یہ جو پہلا عہدہ انہیں ملا وزیر اعلیٰ پنجاب، وزیر اعلیٰ KPK کا، یہ اپنا لوہا منوائیں گے اس وقت میں۔ اور ایسٹرالوجی یہ بتا رہی ہے کہ سہیل خان آفریدی کے ذائچے میں نیپچون، یورنس اور پلوٹو کا جو آپس میں کمیونیکیشن ہو رہا ہے، یہ آنے والے 8 سال ان کے ذائچے میں کنٹینیو جاری رہے گا۔ تو یہ خان صاحب کے میری کیلکولیشن میں ان کے ذائچہ پیدائش کے مطابق اور خان صاحب کے ذائچہ پیدائش کے مطابق یہ جو سیارگان ہیں، آپ سمجھیے کہ قدرت نے جو طاقت دینی ہوتی ہے، آپ جب ایک گھر بنا رہے ہوتے ہیں تو آپ کو بہت اچھے مستری کا صرف انتخاب نہیں کرنا ہوتا، آپ نے سیمنٹ بھی اچھا لینا ہوتا ہے، آپ نے بجری بھی اچھی لینی ہوتی ہے، آپ نے ریت بھی اچھی لینی ہوتی ہے، اینٹیں بھی اچھی لینی ہوتی ہیں۔ اس کے بعد سب سے اہم بات یہ ہے کہ آپ کا پلمبر بھی بہت اچھا ہونا چاہیے۔ اس طرح جو ذائچے میں اب خان صاحب کے ذائچہ پیدائش میں اب جو ستارے کمیونیکیٹ کر رہے ہیں، یہ ان کے فیوچر کے خانے میں بہت زیادہ اہمیت رکھتے ہیں۔ سہیل خان آفریدی اس موجودہ فارم 47 کی حکومت کے خلاف جو الائنس کھڑا کریں گے، جو لوگوں سے ملیں گے، آگے لائیں گے، جیسے آپ نے دیکھا ہمارے یہاں پرابلم یہ ہے کہ کسی بھی ہر بندے کو جو نیا کام کرتا ہے، اس کو وہ سمجھتے ہیں کہ یہ اس کے بس سے باہر ہے، ہم ہی سارا کو جانتے ہیں۔ آپ کو یاد ہے کہ پاکستان میں موجودہ جو فارم 47 کی حکومت ہے، یہ سمجھتے ہیں کہ ہم ہی پیدا ہوئے ہیں حکومت کرنے کے لیے، اور جو ذائچے میں فارم 47 کی حکومت پھنسی ہوئی ہے، جیسے میں نے آپ سے عرض کیا کہ آج کے ستارے اور زیادہ پھنس گئے ہیں۔ اب ان کے متبادل کے طور پہ جو ستارے ہم سامنے لائیں گے دوستوں، اس میں یہ جو مشتری کا آنے والے وقت میں برج سرطان میں بیٹھے رہنا، اور اس کے ساتھ ساتھ یونس کا اس کو برج ثور کو چھوڑ کے برج جوزہ میں جانا،
یہ پاکستان کے ذائچے کے تیسرے خانے میں آ کے بیٹھے گا۔ عمران خان صاحب کے ذائچے میں پارٹنرشپ کا خانہ اسٹرانگ ہوگا، چیزیں پازیٹیو ہوں گی، لوگ ان کے ساتھ ملیں گے، ان کے نظریے کے ساتھ کھڑے ہوں گے۔ آپ دیکھیے یہ تمام چیزیں ہونا شروع ہو گئی ہیں۔ جو ماضی میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ جب یونس برج جوزہ میں پہنچا، میں نے آپ سے عرض کیا تھا خان صاحب کے ساتھ اب لوگ کھڑے ہوں گے، اور دوسرا ذائچہ کہہ رہا تھا کہ جو سیاستدان ہیں وہ اکٹھے ہوں گے اور حکومت کے خلاف ایک الائنس بنے گا۔ اب سب کچھ حاصل کرنے کے باوجود ان کی مشکلات میں آئے دن اضافہ ہو رہا ہے۔ یہ خان صاحب کا آنے والا فیوچر برائٹ کر رہا ہے، اور ان کے لیے آپ سمجھیں کہ جو انہوں نے کیا، جو دھوکے اور فراڈ والے ستارے رہے جنہوں نے دھوکہ اور فراڈ کیا، اب اس کا خمیازہ ان سب کو بھگتنا پڑے گا اور چیزیں سامنے آئیں گی انشاءاللہ۔ دوستو، ہماری دوائی پولی کیور دنیا طب کی واحد میڈیسن جو آپ کے جسم میں موجود تمام فاسد مادوں کو اینٹیڈوٹ کرتی ہے، بلکہ دنیا طب کی واحد ایسی ہماری ریسرچ چاہیے جو آپ نے غذا کھائی جس میں جو فاسد مادے آپ کے باڈی میں ڈپازٹ ہوئے، جنہوں نے آپ کے جگر کو خراب کیا، آپ کے معدے میں تیزابیت بڑھائی، آپ کی قوت مدافعت کمزور کی، کہیں انفیکشن ہو گیا، ان تمام چیزوں کو بیک وقت اینٹیڈوٹ کرتی ہے۔ منی بیک گارنٹی کے ساتھ آپ ہماری دوائی آرڈر کر سکتے ہیں۔